جنگ اور جیو نیوز کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی اہلیہ نے خاوند کی گرفتاری چیلنج کر دی۔ میر شکیل الرحمان کی اہلیہ شاہینہ شکیل نے بیرسٹر اعتزاز احسن کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں چیئرمین نیب، ڈی جی نیب، احتساب عدالت کے جج اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ نیب نے میر شکیل الرحمان کو گرفتار کرتے ہوئے 2019 کی بزنس مین پالیسی کی خلاف ورزی کی۔ جج نے جسمانی ریمانڈ کے تحریری حکم میں ریمانڈ کی وجوہات بیان نہیں کیں۔ ڈی جی نیب نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری سے پہلے چیئرمین نیب سے قانونی رائے نہیں لی۔